बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 सितंबर बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त थी, इदारों के ख़िलाफ़ बयानात देने के हवाले से उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में अहम समाअत होने जा रही है और उसकी अहम तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे कि सियासतदानों के ख़िलाफ़, करप्ट सियासतदानों के ख़िलाफ़ जो हमेशा सरकार को खाने में मसरूफ़ रहते हैं, उनके हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बड़ी जजमेंट सामने आई है और उसमें सबसे बड़े आप जानते हैं कि ज़रदारी और शरीफ माफिया है जो इस में मुलव्वस रहा है और उनके ख़िलाफ़ जो फ़ैसला सामने आया है उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये फ़ैसला किया गया है कि 8 सितंबर को तलाल चौधरी और निहाल हाशमी पेश होंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जो 8 सितंबर के लिए इमरान खान की जो तौहीन अदालत का केस है उसमें 2 चीज़ें थी जिनको सामने रखा गया था। अदालत की तरफ से 3 फैसलों का हवाला दिया गया था, 2 सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले थे और एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो फ़ैसला था वो फिरदौस आशिक अवान, सरकार बनाम फिरदौस आशिक अवान था और जो दूसरे मुकदमात थे उसमें सरकार बनाम तलाल चौधरी और सरकार बनाम निहाल हाशमी और दानियाल अज़ीज़, ये मुकदमात थे। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एक कैंपेन शुरू कर दिया है ऑनरेबल जजेस के ख़िलाफ़, जिसका इजहार आज जज साहब ने ख़ुद भी फरमाया और चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब वो इन बातों को समझते भी हैं और उनको इस बात का अंदाज़ा है कि मुस्लिम लीग नून किस हद तक जा रही है और ये क्यों इनको तकलीफ़ क्यों है। अब इनका ख़्याल ये है कि 8 सितंबर को जज अदालत के सामने निहाल हाशमी और तलाल चौधरी भी बैठे होंगे और अदालत से ये कहेंगे, अटारनी जनरल साहब अदालत को कहेंगे, एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद अदालत को कहेंगे या अदालत में जो पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदे होंगे जिनको अदालत ने मुआवन मुकर्रर किया है और फिर वो वकला जो हैं जो 2 सीनियर वकला को मुकर्रर किया गया है उनमें से कोई कह दे कि जनाब अगर आपने इमरान खान की माफ़ी मंजूर करनी है तो ये जो बेचारे बैठे हैं इनकी माफ़ी तो कबूल नहीं हुई थी, इनको तो सज़ा हुई थी, इनके ख़िलाफ़ तो बाकायदा ट्रायल हुआ था, तो इमरान खान के ख़िलाफ़ क्यों आप उनकी क्यों माफ़ी कबूल करने जा रहे हैं या आप उनको क्यों रिलैक्सेशन देने जा रहे हैं। ये बेसिकली एक और ये फिर आके मीडिया को कहेंगे कि देखें जी हमारे केस में तो हमें इंसाफ, हमें तो सज़ा हुई थी, हमारी तो हमने तो माफ़ी मांगी थी, हमें तो दो दफ़ा मौका नहीं दिया गया था जवाब जमा करवाने का, हमें तो एक ही दफ़ा मौका दिया गया, उसी में हमने माफ़ी मांग ली और उसके बावजूद हमें माफ़ नहीं किया गया था और आज इमरान खान को ये रिलीफ़ देने जा रहे हैं। ये बेसिकली इनका। अब जो तलाल चौधरी ने फैसलाबाद में आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, अगर चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब सब्र का मुजाहरा ना करें, और ये मैं ऑनरेबल चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब से ये गुजारिश करूँगा कि जब आपके ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी और पीडीएम वज़ीर आज़म हाउस में बैठकर बेंच फिक्सिंग का इल्ज़ाम लगा रहे थे, आप बतौर चीफ़ जस्टिस आपने बड़ेपन का मुजाहरा किया और आपने एक्शन नहीं लिया। काश उस दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक्शन ले लेती, लेकिन बदकिस्मती है कि जो अभी जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब का फ़ैसला आया है जिसके ख़िलाफ़ इंटर कोर्ट अपील जा रही है मरीम नवाज़ वगैरह के, जिसमें उन्होंने कहा है कि जी कि सुप्रीम कोर्ट की तौहीन हुई है तो सुप्रीम कोर्ट में ही जाएँ, लेकिन चाहिए ये था कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसके ऊपर एक्शन लेती, तब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक्शन न लिया। बतौर कानून का तालिब इल्म मेरा ये गिला है अपनी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। अब कैंपेन शुरू हो गई है चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के ख़िलाफ़। चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जो हमेशा ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात करते हैं, उमर अता बंदयाल साहब से मैं बतौर पाकिस्तानी शहरी और बतौर कानून का तालिब इल्म मेरी ये इल्तिजा है, इस्तदा है कि जनाब अली जब आपके ख़िलाफ़ ये सारी मुहिम चलाई जा रही थी आपने नहीं लिया, आपका बड़ापन है, लेकिन कौम आज देख रही है कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के ख़िलाफ़ इतने बड़े इल्ज़ाम ये लगा रहे हैं कि इमरान खान के साथ उनकी मुलाकातें हुई हैं। इस मामले पर भी अगर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एक्शन नहीं लेते तो कल ये किसी और हाई कोर्ट को के ख़िलाफ़ बातें करेंगे। ये जो चीज़ें हैं अब आप अंदाज़ा लगाएं ये किस हद तक जा सकते हैं। तो मेरा मानना ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इस मामले पर एक्शन लेना चाहिए और अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो समाअत होने जा रही है इमरान खान के मामले पर, और वो भी 8 सितंबर को है। 8 सितंबर को इमरान खान की जो अखराज मुकदमा है उस पर समाअत होनी है। 8 सितंबर को इमरान खान के तौहीन अदालत की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत है और तौहीन इदारों की जो दरख्वास्त है उस पर भी 8 सितंबर को इमरान खान की, और तौहीन कमीशन है उस पर 7 सितंबर है। तो ये सारी चीज़ें बहरहाल जो इकट्ठी हो रही हैं वो कौम जानती है। अच्छा,
اب معاملہ آ گیا جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کی جو ججمنٹ ہے، بڑی خوبصورت ججمنٹ ہے۔ متروکہ وقف املاک کی زمین کی ملکیت سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ فریقین کے دلائل سننے کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان نے سرکاری زمین پر سیاستدانوں کی تختیاں لگانے سے روک دیا۔ سرکاری زمینیں ہیں متروکہ وقف املاک کی، اور وہاں پر سیاستدانوں نے اپنی تختیاں لگائی ہوئی ہیں، اپنے نام لگائے ہوئے ہیں، اور وہ یہ شو کرواتے ہیں کہ یہ جو سرکاری زمین ہے جو عوام و ناس کی بھلائی کے لیے ہے، یہ کوئی قبرستان بنا دیا گیا، کوئی عیدگاہ بنا دی گئی، کوئی بھی جو سرکاری زمینیں ہیں اور کوئی کھیلوں کا گراؤنڈ بنا دیا گیا، زمینیں وہ سرکاری ہیں، اور انہوں نے اپنے وہاں پر بورڈ لگائے ہوئے ہیں یہ شو کروانے کے لیے کہ یہ جو ہم نے بھلائی کی ہے یہ ہم نے کی ہے، سرکار نے نہیں کی۔ سرکار کی زمینوں پر یہ لوگ لٹیرے بن کے اپنے بورڈ لگا کے بیٹھے ہیں اور یہ شو کرواتے ہیں کہ سرکار کی زمینوں کے مالک یہ ہیں یا ریاست کی زمینوں کے مالک یہ ہیں۔ اور یہ ایک بہت بڑا مسئلہ آپ جانتے ہیں، ہر چھوٹے بڑے شہر میں جہاں سرکاری زمین ہے، اگر آپ اگر سرکاری زمین وقف ہوئی ہے قبرستان کے لیے، وہاں بھی ان کے بورڈ آپ کو نظر آئیں گے۔ کھیلوں کا میدان ہے، کوئی بھی کوئی پارک ہے، وہاں ان کے بورڈ لگے ہوئے ہیں اور یہ شو کرواتے ہیں کہ جیسے یہ انہوں نے کوئی احسان کیا ہے قوم پر یا اپنے علاقے پر۔ تو یہ بیسیکلی معاملہ تھا۔ عدالت عظمیٰ نے استفسار کیا کہ سیاستدان حکومتی زمینوں پر، سرکاری زمینوں پر اپنے نام کی تختیاں کیسے لگا سکتے ہیں؟ سپریم کورٹ نے کہا کہ کچی آبادی یا حکومتی زمین پر سیاستدانوں کی تختیاں لگانا اب بند ہونے چاہیے۔ اگر کوئی سیاستدان کسی کو شوق ہے کہ وہ عوام و ناس کی بھلائی کے لیے کام کرنا چاہتا ہے، عوام کی ویلفیئر کا کوئی کام کرنا چاہتا ہے اور وہاں اپنی تختی بھی لگانا چاہتا ہے، تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے فرمایا کہ پھر آپ اپنی زمین وقف کریں اور پھر آپ وہ عوام کی بھلائی کے لیے وقف کریں اور پھر اس کے اوپر اپنی تختی آپ 10 تختیاں لگا لیں، آپ کو کوئی منع نہیں کرے گا۔ لیکن زمین سرکار کی ہو، تختی سیاستدان کی ہو، یہ نہیں چلے گا، یہ اب تماشا نہیں چلے گا۔ اور جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے فرمایا کہ یہ بند ہونا چاہیے، بس بہت ہو گیا آپ نے سرکار کو جو استعمال کیا، سرکار کا جو نام استعمال کیا۔ عدالت عظمیٰ نے کہا کہ حکم نامے کی کاپی حکومت پنجاب، چیف سیکرٹری، جو اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب اور باقی ہیں ان کو بھیجی جائے اور اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ سپریم کورٹ میں جو دائر درخواست تھی اس میں وکیل متروکہ وقف املاک بورڈ نے عدالت کو بتایا کہ راولپنڈی سید پور روڈ کے قریب زمین کو وفاق نے کچی آبادی قرار دیا۔ کچی آبادی 1992 میں ڈکلیئر ہوئی اور 2008 میں پرویز الہی نے شہریوں کو ملکیت سونپی۔ وکیل نے عدالت کو بتایا کہ کچی آبادی کی زمین میں دھرم شالہ بھی ہے جو متروکہ وقف املاک کی جو ملکیت ہے۔ جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے استفسار کیا کہ متروکہ وقف املاک کی زمین کی ملکیت کا کیا ثبوت ہے؟ اگر وہاں پر دھرم شالہ ہے تو اس کا مطلب ہے وہ آپ کی ملکیت ہو گئی۔ متروکہ وقف املاک بورڈ نے کچی آبادی پر بنے دھرم شالہ کا حق دعویٰ پہلے کیوں نہیں کیا؟ جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے ریمارک دیے کہ متروکہ وقف املاک بورڈ کے پاس ملکیت کے کوئی ثبوت نہیں ہے۔ عدالت نے وہ جو پرویز الہی نے 2008 میں کچی آبادی کے حقوق جو مالکانہ حقوق ہیں وہ وہاں کے رہنے والے لوگوں کو دے دیے تھے، تو اس کے خلاف متروکہ وقف املاک آیا تھا کہ اس کچی آبادی میں ایک دھرم شالہ بھی ہے، اور یہ جو پرویز الہی کے دور میں یہ جو حقوق دیے گئے ہیں مالکانہ حقوق، ان کو ختم ہونا چاہیے۔ یہ بیسیکلی درخواست دائر کی گئی تھی۔ تو عدالت نے کہا بھئی آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ وہ وقف املاک کی زمین ہے؟ اگر کسی جگہ پہ کوئی دھرم شالہ بنی ہوئی تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ آپ کی زمین ہے۔ عدالت نے متروکہ وقف املاک کی جو درخواست ہے اس کو خارج کیا۔ پرویز الہی کا جو اقدام تھا عدالت نے اس کو برقرار رکھا۔ یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ بہرحال دوسری طرف سے جو عمران خان اور دیگر پارٹی رہنماؤں کے خلاف ایک درخواست تھی، اور یہ درخواست تھی کہ جو اداروں کے خلاف تقریروں سے متعلق سپریم کورٹ آف پاکستان میں درخواست دائر کی گئی تھی۔ مجھے لگتا ہے، آپ سمجھیں کہ میرے ذہن میں جو میری چھٹی حص ہے وہ مجھے یہ کہتی ہے کہ یہ جو کیس ہے جس پر 8 ستمبر کو سماعت ہونے جا رہی ہے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں، یہ کیس کنورٹ ہو جائے گا سو موٹو میں، اور جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف گفتگو کی جاتی رہی ہے اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے خلاف اب مہم چلائی جا رہی ہے، یہ ساری چیزیں، کیونکہ اس میں جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب جیسے ججز ہیں جو ان حوالوں سے بڑے سخت ہیں، تو یہ ایک درخواست تھی اور اس میں عمران خان، فواد چودھری اور شیریں مزاری کے نام شامل تھے، اور یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں
3 رکنی بینچ ہے جس میں جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب ہیں۔ یہ 3 رکنی بینچ ہے جو سماعت کرے گا۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب سماعت نہیں کر رہے، انہوں نے بینچ تشکیل دیا ہے۔ بینچ میں 2 ججز ہیں، ایک جسٹس اعجاز الحسن صاحب ہیں جو صدارت کار ہیں اور ان کے ساتھ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب ہیں۔ یہ 2 رکنی بینچ ہے جو عمران خان، فواد چودھری اور شیریں مزاری کے خلاف، اداروں کے خلاف جو درخواست ہے اس کی سماعت کرنے جا رہا ہے۔ اور اس میں جو وہ حسین فیصل درخواست گزار ہیں، یہ ایڈوکیٹ ہیں، ان کی طرف سے یہ درخواست دائر کی گئی تھی، عدالت نے ان کو نوٹس جاری کر دیا ہے۔ 8 ستمبر کو عدالت سماعت کرے گی اور آپ جانتے ہیں کہ 8 ستمبر کو ہی عمران خان کے خلاف جو توہین عدالت کی درخواست ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس کے اوپر بھی سماعت ہونے جا رہی ہے، جس میں مسلم لیگ نون نے کہا ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ جائیں گے۔ اور جو آج طوفان بدتمیزی اٹھایا ہے اور جس طریقے کی گفتگو کی گئی ہے طلال چودھری کی طرف سے، اس کو تو اسی دن اگر اسلام آباد ہائی کورٹ جاتا ہے تو میں جو اطہر من اللہ صاحب نہ بھی لیں ایکشن، جو باقی 4 رکنی بینچ بیٹھا ہوگا، میں ان سے امید کرتا ہوں کہ وہ ادھر ہی ان کو ہتھ کڑی لگوائیں گے کہ آپ کی یہ مجال کیسے ہوئی کہ آپ نے عدالتوں کے حوالے سے ایسی بات کی، آپ پہلے بھی سزا یافتہ ہیں، اور کس منہ سے آپ کہتے ہیں کہ آپ کو معافی ملتی جب آپ کی حرکتیں یہ ہیں کہ آپ وہی کام دوبارہ جاری رکھے ہوئے ہیں اور سزا کے باوجود آپ کو شرم نہیں آئی اور آپ نے جو عدالتیں ہیں ان کا حیا نہیں کیا۔ اب دیکھتے ہیں 8 ستمبر کو ان سارے کیسز میں کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔